اللهم صل على محمد وآل محمد. ديار الخيم سے کوئی نہ ان کے سارے گئے، ديار الخيم سے کوئی نہ ان کے سارے گئے، چراغ جب شب عاشور کے بجھائے گئے، چراغ جب شب نکھر کے اور بھی دیدار سامنے آیا، نکھر کے اور بھی کردار سامنے آیا، کہ جتنی بار وفادار آزمائے گئے، کہ جتنی بار وفادار آزمائے گئے، عشق علی حسین جیسے تلاوت کہیں نہیں ملتی، حسین جیسی تلاوت کہیں نہیں ملتی، بہت زمانے میں قرآن رٹے رٹائے گئے، بہت زمانے میں تو حسین جانتے تھے کچھ بھی جان پھر دے گا، حسین جانتے تھے مجھ پہ جان پھر دے گا، حسین جانتے تھے مجھ پہ جان پھر دے گا، حبیب اس لیے خط بھیج کر بلائے گئے، حبیب اس لیے خط بھیج کر بلائے گئے، یہ محفل جو ہے وہ بچنا شام ہوئی ہے، تو میں وہ جانا کے لیے کچھ اشعار کروں تاکہ ہو جائے، یہ شکرام کشمیر سنا